لا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين محبوب رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين والقاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعظمين المعظمين المنتخبين المنتجبين. ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد وفرقانه الحميد وخطابه الرشيد وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. صلوات بجا محمد عدالت پہ بیٹھتا تھا، لہذا میں سمجھتا ہوں بہترین ایصال ثواب یہ ہوگا کہ جتنی دیر بھی گفتگو کی جائے اس کا مرکز، محور، ماحصل ایک لفظ ہو، اور اس لفظ کو عدل کہتے ہیں. ارشاد ہوتا ہے سورہ آل عمران، جو ترتیب کے حساب سے قرآن مجید کا تیسرا سورہ ہے، کہ شہد اللہ انہ لا الہ الا والملائکۃ واولو العلم. اللہ، ملائکہ اور صاحبان علم اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ اس کے سوا کوئی اور قابل پرستش نہیں ہے. قائم بالقسط، اور وہ نظام کائنات کو عدل و انصاف سے چلا رہا ہے. لا الہ الا هو العزیز الحکیم، اور وہی عزتوں والا ہے اور وہی حکمتوں والا ہے. یہاں پر پروردگار عالم نے اپنے عادل ہونے کا اعلان کیا کہ ہم نظام عالم کو عدل و انصاف سے چلاتے، اور اس بات کی گواہی سب نہیں دیتے، یا تو ملائکہ دیں گے اور یا وہ دیں گے کہ جو صاحبان علم ہوں گے، ان کے علاوہ کوئی اور گواہی نہیں دے گا، اور نہ اللہ ان کی گواہی کو خاطر میں لاتا ہے نہ اہمیت دیتا ہے. کوئی اور گواہی دے، ہمارے جیسے بندے گواہی دے دیں تو کوئی بہت بڑی بات نہیں. صاحبان علم اس بات کی گواہی دیتے ہیں جن کو علم ہوتا ہے، بلکہ جو ومن عندہ علم الکتاب کی منزل پہ ہوتے ہیں، بلکہ علم وہاں تک ہوتا ہے کہ ممبر پر دعوی سلونی ان کے علم کی ادنا سی مثال ہے. توجہ کریے گا، ممبر پر دعوی سلونی ان کے علم کی ادنا سی مثال ہے. وہ گواہی دیتے ہیں کہ وہ اللہ عدل و انصاف کے ساتھ اس کائنات کے نظام کو چلا رہا ہے،
ذرہ برابر بھی عدل الہی میں فرق نہیں ہے, توجہ رکھیے گا, ذرہ برابر بھی عدل الہی میں فرق نہیں ہے. اور جہاں تک میرا حافظہ کام کر رہا ہے, قرآن مجید میں 16 مقامات ہیں کہ جہاں پروردگار عالم نے عدل کا ذکر کیا, عدالت کا تذکرہ کیا. اور آپ کے لطف سے خالی نہ ہو, ماشاءاللہ صاحبان علم و فہم بیٹھے ہوئے ہیں, مجلسی افراد بیٹھے ہوئے ہیں, اور جس کی مجلس ہے وہ خود بھی ذاکر تھے اور بہترین مجلسی شخصیت, جس کو کہا جائے کہ بہترین طریقے سے مجلس سنتے تھے, مجلس کے بعد بھی تبصرہ کرتے تھے. مرحوم کی کافی دعائیں بہرحال میرے بھی شامل حال ہیں اور رہیں گی. تو 16 مقامات ہیں جہاں پر دگار عالم نے, آئیے تشریف لیں, ایک صلوات بھیج دیں محمد والا. 16 مقامات ہیں کہ جہاں پروردگار عالم نے عدل کا ذکر کیا ہے, عدل. اور میں نے کہا کہ آپ کے لطف سے بات خالی نہ جائے, قرآن مجید کے 114 سوروں میں 14 سورے ہیں کہ جس میں عدل کی بات ہوئی ہے, 2 سورے ایسے ہیں کہ جس میں 2 بار عدل کا ذکر کیا ہے, ورنہ سورے ہیں 14. اب میں نے پڑھ دیا اور آپ نے سن لیا, وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے, جتنی جلدی جس کو سمجھ میں آ جائے وہ اس کا مقدر ہے, بہت تیزی سے سمجھ میں آ جائے یہ میرا مقدر ہوگا. عزیزان گرامی, عدل کے متعلق 16 مقامات پر پروردگار عالم نے قرآن میں گفتگو کی, مگر 14 سورے ہیں, 14 سورے ہیں, توجہ رکھیے گا. یعنی ایک سورے میں 2 بار تکرار کی ہے, سورہ آل عمران میں 2 بار عدل کا تذکرہ ہے, سورہ نساء میں ہے, اور اس کے بعد پروردگار عالم نے سورہ نحل میں ذکر کیا, سورہ قاف میں ذکر کیا, سورہ حج میں ذکر کیا, سورہ حامیم سجدہ میں ذکر کیا عدل کا, اور سورہ حج کے بعد اور سورہ قاف جو کہ قرآن مجید میں سب سے آخری مقام پر, قاف القرآن المجید, وہاں پر عدل کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ ہم اپنے بندوں پر ظلم نہیں کرتے اور ہمارے پاس ظلم نہیں ہوتا. 14 مقامات پر, 14 سوروں میں اللہ نے عدل کا تذکرہ کر کے اتنا تو سمجھا دیا کہ میں عادل حقیقی ہوں, مگر اگر تمہیں یہ دیکھنا ہو کہ میری دنیا, اس دنیا میں, اس کائنات میں میرے عدل کے مظہر کتنے ہیں, تو وہ صرف اور صرف 14 ہیں. ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد, تو صرف اور صرف 14 ہیں. اب میں نے کہا نا کہ صاحبان علم و فہم بیٹھے ہوئے, شورائے کرام بیٹھے ہوئے ہیں, ہمارے اعجاز چچا بیٹھے ہیں, خورشید صاحب بیٹھے ہیں, احسن سعید صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, پڑھے لکھے افراد موجود ہیں, ایسا مجمع کم ملتا ہے, اور جب مجمع ایسا ہو تو خطیب کو بھی انصاف سے کام لینا چاہیے, اور جب گفتگو ہی عدل و انصاف پہ ہو رہی ہو. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. بہت غور کیا مولانا دانش صاحب, آگے تشریف لیں, ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد پر. دیکھیے دامن وقت کی غربت بھی میرے مد نظر ہے, یہ نہ سوچئے گا, ورنہ مجھ جیسے جاہل انسان کے لیے بھی یہ موضوع ایسا ہے کہ کم سے کم 5 مجلسیں تو باقاعدہ پڑھی جا سکتی, مگر میں موضوع کو بہت ہی سمیٹتے ہوئے, کیونکہ مرحوم کے لیے ایک بہترین اصال ثواب ہو جائے, کرسی عدالت سے انصاف کے ساتھ فیصلہ کرتے تھے, ان کی زندگی جہاں جتنے احباب بیٹھے ہوئے ان کے سامنے آئینہ. بہرحال جو کہنا چاہتا ہوں میں کہ 14 سوروں میں عدل کا تذکرہ کر کے اللہ نے یہ بتا دیا کہ میرے عدل کے مظہر, میری عدالت کے مظہر یہ 14 ہیں, یہ 14 ہیں. اچھا اب ایک عجیب و غریب بات ہے جو میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں, اگر آپ قرآن مجید کے علاوہ پروردگار عالم کے اسماء حسنہ اٹھا کے دیکھیں گے, یعنی اللہ کے علاوہ جو 99 اسماء حسنہ ہیں, یہ وہ اسماء حسنہ ہیں جو ہم پر ظاہر کیے گئے, ایسا نہیں ہے کہ وہ 99 ہی اسماء حسنہ ہیں اس کے علاوہ نہیں, کیونکہ اگر 99 ہی مان لیے جائیں گے تو پھر اس کی ذات محدود ہو جائے گی, اور جو محدود ہو جائے وہ خدا نہیں رہتا. بہت جہاں جو اسماء حسنہ ہم پر ظاہر کیے 99 اسماء حسنہ, اس میں آپ کو یہ 3 اسم ملیں گے, کیونکہ کسی بھی مقدمے کے لیے 3 چیزوں کا ہونا ضروری ہے, ایک عادل جو فیصلہ کرے, وکیل جو جرا کرے, اور شہید جو گواہی دے. توجہ چاہ رہا ہوں, اس سے الگ ہٹ کے تو کچھ نہیں ہوتا. ہاں اب یہاں ماشاءاللہ ایسے بھی افراد بیٹھے ہوئے ہیں
جو عدالت سے تعلق رکھتے ہیں، ایک عادل جسے فیصلہ دینا، وکیل جسے جرا کرنا، شہید وٹنس جسے گواہی دینی ہے۔ پروردگار عالم نے ان اسماء حسنہ کو اگر آپ اٹھا کے دیکھیے تو یہ تینوں نام اپنے اسماء صفاتی میں رکھے، یعنی اس نے اپنے آپ کو عادل بھی کہا، وکیل بھی کہا، شہید بھی کہا۔ دیکھیے میں عجیب و غریب انداز سے گفتگو کر رہا ہوں، اس نے اپنے آپ کو عادل بھی کہا، یعنی یا عادلو وہ عادل بھی ہے، یا وکیلو وہ وکیل بھی ہے، اور وہ شہید بھی ہے، یا شہیدو، یعنی شہید کے معنی کیا؟ گواہی دینے والا، گواہی دینے والا۔ اب صاحبان علم بیٹھے ہوئے، میں آپ کو بتاؤں کہ بھائی تین باتیں ہیں، وہ عادل بھی ہے، وہ وکیل بھی ہے، وہ شہید بھی ہے۔ وہ شہید کب ہوتا ہے؟ وہ گواہی کب دیتا ہے؟ وہ وٹنس کب دیتا ہے؟ شہید کے معنی یہ نہیں کہ آپ جو عام میں وہ اردو کا شہید ہے، میں عربی کا شہید بتا رہا ہوں۔ شہید کے معنی یہی ہوتے ہیں کہ گواہی دینے والا، گواہی دینے والا، یعنی شاہد، اور شاہد پر زور دیا جائے، سپرلیٹو ڈگری ہو جائے تو وہ ہے شہید، یعنی زبردست گواہی دینے والا، عینی شاہد، آئی وٹنس، سمجھ رہے ہیں؟ تو شہید، تو وہ شہید کب، اللہ شہید کب ہوتا ہے، یعنی گواہ کب بنتا ہے؟ اللہ وکیل کب ہوتا ہے، یعنی وکیل، جرا کرنے والا، پناہ دینے والا، یعنی ہم تمہارا مقدمہ لڑیں گے، ہم تمہیں پناہ دے رہے ہیں، وکیل کب بن جاتا ہے؟ اور اللہ عادل کب بنتا ہے؟ بہت توجہ رکھیے گا، شہید اس وقت بنتا ہے کہ آواز آئی کہ قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم الکتاب، میرے حبیب تیری رسالت کے لیے، ویقول الذین کفروا لست مرسلا، کافر کہتے ہیں کہ آپ اللہ کے رسول نہیں ہیں، قل ان سے کہہ دو کفا باللہ شہیدا، کافی ہے اللہ تمہاری رسالت کی گواہی کے لیے۔ اور وہ اب اس کے لیے کیا کیا جائے کہ نبی کی رسالت کی گواہی اور آئی وٹنس کی ضرورت، توجہ چاہ رہا ہوں، آئی بھائی چشمدید گواہ کی ضرورت ہوگی نا، تو اب نبی کی رسالت کی گواہی، تو اب حضور سے پہلے ہے کون یہ تو تلاش کیجئے نا۔ سرکار رسالت ماں فرما رہے ہیں، مشکات شریف تک میں یہ جملے ہیں کہ کنت نبیاً آدم بین الماء والطین، میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم آب و گل کے درمیان کروٹے لے رہے تھے، نہیں بلکہ جملہ کہہ دوں، شورائے کرام بیٹھے ہوئے ہیں کہ میں اس وقت بھی نبی تھا جب آدم بے دم تھے، جب آدم بے دم تھے، جب بھی میں نبی تھا، جب لفظ تھا خود نہ تھا، جب بھی میں نبی تھا، جب بھی میں نبی تھا، جب نہ سبزے کی لہک تھی، نہ پھولوں کی مہک تھی، نہ خاروں کی خٹک تھی، نہ غنچوں کی چٹک تھی، نہ پرندوں کی چہک تھی، نہ آفتاب کی چمک تھی، نہ مہتاب کی دمک تھی، نہ سمندر کی وجدانی تھی، نہ پانی کی روانی تھی، نہ ہوا کا زور تھا، نہ فضا کا شور تھا، نہ دن، نہ مہینے، نہ سال، تب سے ہے محمد و ان کی آل۔ ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد۔ تو یعنی جب وقت نہیں تھا، جب زمانہ نہیں تھا، جب کچھ بھی نہیں تھا، بس لاہوت کا سناٹا تھا، اس وقت یہ نبی تھے۔ تو اس وقت چشمدید گواہ اللہ نے کہا ایک میں ہوں، ایک میں ہوں، آنکھیں بظاہر نہیں رکھتا مگر تجھے رسول بنانے والا میں ہوں۔ والذی ارسل رسولہ بالہدى ودین الحق، وہ اللہ ہے جس نے اپنے رسول کو ارسال کیا دین حق کے ساتھ اور ہدایت کے ساتھ۔ والذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، وہ اللہ ہے جس نے اپوائنٹ کیا، مبعوث کیا اپنے رسول کو تاکہ وہ آیتوں کی تلاوت کر سکے اور نفوس کو پاک کر سکے اور کتاب حکمت کی تعلیم دے۔ تو پروردگار ایک گواہ ہے، دوسرا گواہ کون بن رہا ہے؟ آیت ہے بھائی، میں اپنے گھر سے کوئی روایت لے کے نہیں آیا کہ آپ کو فرار کا راستہ مل جائے، میں فرار کا راستہ دوں گا ہی نہیں، اس لیے کہ آیت ہے۔ قل کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم، تمہارے اور میرے درمیان میرے حبیب، ایک تو میں تمہاری رسالت کا گواہ ہوں، دوسرا وہ ہے کہ وہ من عندہ علم الکتاب، جس کے پاس پورا کا پورا علم کتاب موجود ہے۔
پورا کا پورا علم ہے. نام تو اللہ نے نہیں لیا, مگر ذرا طے تو کرو کہ اس زمانے میں جب نہ زمان ہے نہ مکان ہے نہ لا مکان کی کیفیت ہے, جب کچھ بھی نہیں ہے لاہوت کے سناٹے میں, جہاں بالکل لاہوت کا سناٹا ہے, صرف اور صرف وہ ہے اور اس کا حبیب ہے, ایسے میں کون ہے, کون ہے جو نبی کی رسالت کی گواہی دینے والا ہے اور وہ اللہ کے ساتھ کھڑا ہونے والا ہے؟ یعنی اللہ ایک گواہ ہے, دوسرا گواہ وہ ہے, تو ماننا پڑے گا کوئی تو ہوگا کہ جو ایسا ہوگا کہ اگر آنکھیں دیکھو تو عین اللہ ہو, چہرہ دیکھو تو وجہ اللہ ہو, نفس دیکھو تو نفس اللہ ہو. ایک صلوات بھیج دے محمد والا. یہ ان تذکروں کا اثر ہوتا ہے, موسم کتنا ہی خراب کیوں نہ ہو, آل محمد کا ذکر موسموں کا محتاج نہیں ہوتا بلکہ بگڑے ہوئے موسموں کے مزاج کو درست کر دیتا ہے. آپ دیکھیے ذکر علی ہوا, آفتاب نے اپنی آنکھیں کھول لی ہے پوری طریقے سے. ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد. جہازہ خانے میں روشنی کیوں آ رہی ہے؟ اس لیے کہ نور حقیقی کا تذکرہ ہو رہا ہے. تو عدل الہی, عدل الہی کے مظہر ہیں, عدل الہی کے. تو وہاں پر اللہ شہید ہے, گواہ دینے والا ہے, گواہی دینے والا ہے, گواہ ہے, شہید ہے. کہاں؟ نبی کی رسالت کے مسئلے میں. اور جہاں صاحبان ایمان کی نصرت کی بات آتی ہے وہاں اللہ وکیل بن جاتا ہے. حسبنا اللہ ونعم الوکیل, نعم المولا ونعم النصیر. اللہ سے بہترین تمہارا وکیل کرسی عدالت پر بیٹھ کر یہ فیصلہ ضرور کر دے گا. اب یہ تو جملہ ہے ضمنی, اس کو آپ یہ نہ سمجھ لیجئے گا. اللہ تو لامحدود ہے, جسم و جسمانیات سے پاک و منزہ ہے, مگر کرسی عدالت سے یہ فیصلہ روز و محشر ہوگا کہ ہم علی کی ولایت کے مسئلے میں عادل ہیں, اور پھر ہمارے فیصلے میں, ہمارے ججمنٹ میں درمیان میں کوئی اور نہیں آئے گا. کیونکہ جب ہم نے علی کو ولی بنا دیا تھا تو تم نے کیوں نہیں مانا؟ اب جاؤ جہنم میں. اے اے, ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد. بہادل آپ نے دیکھا, شہید کہاں ہو گیا, وکیل کہاں ہوا, عادل کہاں ہوا, عادل کہاں ہوا, اعلان ہوتا ہے. اچھا اب دیکھیے یہ موضوع بھی ایسا ہے کہ میں کیا کروں, ذکر مولا ہے, ورنہ اچھے اچھے اس موضوع کو لے کر کے بھٹک بھی جاتے ہیں اور بات سمجھ نہیں پاتے کہ کدھر سے کدھر جانا. عدل الہی کوئی آسان کام نہیں ہے, عدل پر گفتگو کرنا جب تک توفیق ادھر سے نہیں ہوگی بات ہو نہیں سکتی. عزیزو سنیے کہ پروردگار عالم نے ایک انداز اور اختیار کیا. میں نے کہا نا کہ 16 مقامات پر عدل کا ذکر ہے, مگر آپ کو عدل لفظ ہر جگہ آیت میں نہیں ملے گا. سورہ نحل میں پروردگار کہتا ہے ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان, اللہ تمہیں وصیت کرتا عدل کی اور احسان کی. اس کا مطلب یہاں سے یہ تو سمجھ میں آیا کہ عدل کے برابر جو نیکی ہے وہ ہے احسان کی. اے ہے, میں کچھ کہنے جا رہا ہوں. اور اللہ نے اس کے بعد کہا کہ وَجَنَاهُمْ عَنِ الْمُنْكَرِ, میں تمہیں برائیوں سے, فحش باتوں سے ان سے روکتا ہوں. مگر سب سے پہلے جس چیز کو عدل کے ساتھ رکھا وہ ہے احسان. ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان, ہم تمہیں عدالت کا بھی حکم دیتے ہیں اور ہم تمہیں احسان کا بھی حکم دیتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو عادل ہوگا وہ بھی اللہ کا قریبی ہوگا اور جو محسن ہوگا وہ بھی اللہ کا قریبی ہوگا. اب آپ مسلمانوں سے پوچھ لیجئے, کتاب اٹھا کے دیکھ لیجئے, کلمے کی بحث بعد میں ہوگی. سب نے یہ مانا کہ ابو طالب نے پہلی منزل پر احسان کیا. اے پہلی منزل پر احسان کیا, یعنی محسن حقیقی ابو طالب ہے. عادل حقیقی کی نظر میں محسن حقیقی ابو طالب ہے, اسی لیے عادل حقیقی نے محسن حقیقی کی عظمت کو بتانے کے لیے سورہ والضحیٰ میں اعلان کیا
کہ میرے حبیب تم دیکھ نہیں رہے ہو علم یجد کا یتیمن فاوا، جب ہم نے تمہیں یتیم پایا تو کیا ہم نے تمہیں پناہ نہیں دے دی؟ کیونکہ عدل اس کی صفت تھی، احسان کرنا اس کی صفت ہے، اور اس احسان کو جس نے سب سے پہلے انجام دیا اللہ نے اس کی نیکی کو اتنا بلند کیا کہ اب یہ نہیں کہا کہ ابو طالب کی گود میں، بلکہ کہا ہم نے پناہ دے دی، ہم نے پناہ دے دی۔ آپ غور کریں کیفیت کیا ہو گئی کہ ہم نے پناہ دے دی، یعنی کام ابو طالب کرے اور اللہ اسے منسوب اپنی طرف کر لے، یعنی اگر کوئی عدل کرے گا تو اللہ اسے بھی اپنی طرف منسوب کرے گا، اپنی طرف نسبت دے گا، کوئی احسان کرے گا تو اللہ اسے بھی اپنی طرف نسبت دے گا، اسے بھی اپنی طرف نسبت دے گا۔ ہمارے اصول دین میں عدل ہے، اس لیے ہم عدل پر گفتگو کرتے ہیں۔ نہیں بھائی، کتنے اصول دین ہیں؟ پانچ ہے نا، پانچ، توحید، عدل، عدل کے بعد نبوت، اور پھر امامت، اور پھر قیامت۔ کاش میں اپنی بات سمجھا لے جاؤں کہ عدل کے بعد ہے نبوت، عدل کے بعد ہے امامت، کیونکہ جہاں اللہ کا عدل سمجھ میں نہیں آئے گا وہاں نبی اپنے جیسا نظر آئے گا۔ میں کیا عرض کر رہا ہوں، اور نبی کے بعد امام جیسا تیسا بنا لیا جائے گا، سمجھے، جیسا بھی اب اپنے ہی جیسا معاملہ ہو جائے گا تو پھر جیسا بنا لو، کوئی بحث نہیں ہے۔ جہاں پر عدل نہیں ہوگا نہ وہاں نبوت کا عرفان ہوگا نہ امامت کا عرفان ہوگا، بلکہ وہاں انداز یہ ہوگا کہ توحید، اور توحید کے بعد نبوت، اور نبوت کے بعد قیامت ہی قیامت ہے۔ ہمارے یہاں امامت کے بعد قیامت ہے، اسی لیے دنیا پریشان ہے، گلیشیئرز پگھل رہے ہیں، اور فلاں سن میں قیامت آ جائے گی، اور میٹیورز آپس میں ٹکرانے والے ہیں، اور میٹیورائٹس میں ہلچل ہو رہی ہے، اور یونیورس میں ہلچل ہو رہی ہے، اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا، اور فلاں سن میں قیامت آئے گی، اور ناسا سے پریڈکشن ہو رہا ہے، ہوشیار ہو جائیے، فلاں سن میں قیامت آ سکتی ہے، فلاں سن میں دنیا تباہ ہو سکتی، سارا زمانہ پریشان ہو جاتا ہے۔ ایک ہماری مٹھی بھر قوم ہے جو پریشان نہیں ہوتی، جسے اضطراب نہیں ہوتا، جسے بے قراری نہیں ہوتی، جسے بے چینی نہیں ہوتی، کیونکہ دنیا پریشان ہو قیامت سے، ہمیں پتا ہے پہلے امامت آئے گی پھر قیامت آئے گی۔ ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد، پہلے امامت آئے گی، جب تک ہمارا امام نہیں آئے گا تب تک قیامت آ نہیں سکتی، ہمیں اطمینان ہے۔ تو یہ ہے عدل الہی، جہاں عدل الہی کو مانا جائے گا وہاں نبوت بھی سمجھ میں آ جائے گی، امامت کا بھی عرفان ہوگا، جہاں عدل نہیں ہوگا وہاں نبوت اور قیامت، اور قیامت کے بعد ہی قیامت، قیامت ہی قیامت ہو، وہ مسئلہ ہی دوسرا ہو جائے گا۔ اچھا اب آپ دیکھیے، عدل کا ایک اپوزٹ ہے، عدل کا اپوزٹ ہے ایک لفظ، اس کے مخالف کیا ہے؟ عدل ایک لفظ ہے نا، عدل کا اپوزٹ کیا ہے لغت میں؟ ظلم ہے کہ نہیں؟ ظلم، یعنی جہاں ظلم ہوگا وہاں عدل نہیں ہوگا، اور جہاں عدل ہوگا وہاں ظلم نہیں ہوگا۔ توجہ رکھیے گا، عجیب و غریب منزل سے میں گزرنے والا ہوں، اب بہت دامن بچا کے گزروں گا۔ جہاں عدل ہوگا وہاں ظلم پر ظلم نہیں کرتا، ایک جگہ نہیں، نہ جانے کتنے مقامات پر پروردگار عالم نے عدل کے عنوان سے گفتگو کی، مگر یہی کہا وَأَنَّ اللَّهُ لَيْسَ بِظَلَّامٍ لِّلْعَبِيدِ، اللہ اپنے بندوں پر اتنا سب ظلم نہیں کرتا۔ جہاں ظلم ہوگا وہاں عدل نہیں ہو سکتا، وہاں عدل نہیں ہو سکتا، بہت توجہ رکھیے گا۔ اب یہی وجہ ہے کہ حضرت ابراہیم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کا امتحان لیا گیا، اور امتحان کس انداز میں سے ان سے کہا، قالا انی جاعلک للناس اماما، ہم آپ کو لوگوں کا امام بنائیں گے، سب کا نہیں، کائنات کا نہیں، صرف ایک جماعت ہے چھوٹی سی مختصر سی لوگوں کی،
اس کا ہم آپ کو امام بنائیں گے. یہاں سے یہ تو پتا چلا کہ عدل الہی کا تقاضا کیا ہے کہ بغیر امتحان کے امامت کا عہدہ ملے گا نہیں, اور جب امتحان میں 100% کامیاب ہو گئے تو امامت کا عہدہ دیا بھی تو پوری کائنات کی امامت نہیں, اللہ اکبر, پوری کائنات کی امامت نہیں بلکہ لوگوں کی, یعنی ایک صنف کی, ایک سرکل اور دائرے میں امامت کو رکھا, حضرت ابراہیم کی, کائنات کی امامت نہیں. اب یہ امامت میں ایسی کشش تھی, ایسی جاذبیت تھی, ایسا اٹریکشن تھا, ایسا فیسینیشن تھا, ایسا کھچاؤ تھا, ایسی مقناطیسیت تھی کہ میں بہت دیر گفتگو کر لیتا مگر مجھے آگے بڑھنا ہے. صرف یہ کہ عدل کے مخالف جو لفظ ہے وہ ہے ظلم, اور جہاں ظلم ہوگا وہاں امامت نہیں ہوگی. بہت توجہ رکھیے گا, جہاں ظلم ہوگا وہاں امامت نہیں جائے گی. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو جہاں بھی جتنا بھی ظلم کرے, اور چاہے وہ کم کرے یا زیادہ کرے یا کسی حالت میں کرے, امام وہ نہیں بن سکتا, امام نہیں بن سکتا, اس تک عہدہ امامت نہیں جائے گا. بس توجہ رکھیے گا, دو آیتیں سنا رہا ہوں کہ اللہ کی نظر میں بڑے ظالم کون ہے. ایک سورہ لقمان ہے, حضرت لقمان اپنے بیٹے کو وصیت کر رہے ہیں, بیٹا لا تشرک, یا بنیا لا تشرک باللہ, میرے بیٹے اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرنا, اللہ کے ساتھ وہ وحدہ لا شریک ہے, کبھی اس کی ذات میں شرک نہ کرنا. بیٹے نے بھی پوچھ لیا, حکیم کا حکیم بیٹا تھا, لہذا بیٹے نے پوچھا, بابا یہ خالی شرک کے لیے اتنا زور آپ نے کیوں دیا سب سے پہلے؟ کہا بیٹا اس لیے کہ ان الشرک لظلم عظیم, کیونکہ شرک ظلم عظیم ہے. میں نے ایک آیت پڑھ دی, اب دوسری آیت سنیے. شرک ظلم عظیم ہے, یہ ایک آیت ہو گئی. دوسری آیت سنیے, اللہ کہہ رہا ہے وَقُتَبَا فَلَمَّا قُتَبَا عَلَيْهُمُ الْقِتَالِ, میرے حبیب جب ہم آپ کے ذریعے ان کو قتال کا حکم دیتے ہیں, جہاد کا نہیں, قتال کا, قتال کے مطلب کیا ہوتے ہیں, یہاں شورا کرام بیٹھے ہوئے ہیں, پر قتال کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جہاد تو کئی طریقے سے ہو سکتا ہے, زبان سے بھی ہو سکتا ہے, جہاد قلم سے بھی ہو سکتا ہے, جہاد اپنے نظریات سے بھی ہو سکتا ہے, جہاد کچھ نہ بولیے اور برات کر کے نکل جائیے وہ بھی جہاد ہے. جہاد باللسان, جہاد بالسیف, جہاد بالقلم, جہاد بالنظریات, تو جہاد تو ہوتا ہی رہے گا کئی کئی طریقوں سے, مگر قتال کے لیے شرط یہ ہے کہ میدان میں دشمن کے سامنے تلوار لے کے آیا جائے. اللہ یہ نہیں کہہ رہا ہے کہ ہم تمہیں جہاد کا حکم دیتے ہیں. آگے ہی والوں کے لیے بات کہی ہے میں نے, پیچھے والوں میں سناٹا کیوں ہو رہا ہے بھائی؟ وَلَمَّا كُتَبَ عَلَيْهُمُ الْقِتَالِ, میرے حبیب جب ہم انہیں قتال کا حکم دیتے ہیں اور کہتے ہیں ان سے کہ میدان میں تلوار لے کے جاؤ, تو یہ کیا کرتے ہیں؟ تَوَلُّوا إِلَّا قَلِيلًا مِّنْهُمْ, تو کچھ کو چھوڑ کر باقی سب میدان سے بھاگ جاتے ہیں. یہ جو بھاگتے ہیں یہ کون ہے؟ واللہ علیم بالظالمین, اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے. اللہ اللہ ان ظالموں کو خوب جانتا ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟ پروردگار نے حضرت ابراہیم سے کہا امامت کا عہدہ ظالم تک نہیں پہنچے گا, پر میں فیصلہ کرنے جا رہا ہوں جس نے ایک لمحے کے لیے بھی کسی بت کے آگے سر جھکایا ہو وہ بھی امام نہیں بن سکتا, اور جس نے ایک لمحے کے لیے بھی نبی کا ساتھ میدان سے چھوڑا ہو وہ بھی امام نہیں بن سکتا. ایک صلوات بھیج دے محمد و آل محمد, یہ منزل ہے عزیزان گرام. تو پتا چلا کہ جہاں ظلم ہوگا وہاں امامت نہیں ہوگی. بس گفتگو اپنی منزلوں تک آ رہی ہے, گفتگو اپنی منزلوں تک آ رہی ہے. بات تو عدل کی ہے نا, عدالت کی ہے. حضرت ابراہیم کو امامت ملی, یعنی اس کا مطلب حضرت ابراہیم کہ دامن پر ظلم کا داغ نہیں ہے, ورنہ امامت نہ ملتی. اور یہاں چار نہیں, چار کا 3 times تگنا 12 بنائے اللہ نے, مگر مسلح ایک رہا. مسلح ایک رہا, جو پہلا کہتا ہے وہی دوسرا کہتا ہے, جو دوسرا کہتا ہے وہی. یہاں تک اتحاد ہے کہ اگر تم یہ بھول جاؤ کہ یہ کس امام کی حدیث ہے,
تو جس کا نام یاد آئے اس کا لے لو. ایسا خاندان کہیں آپ کو ملے گا؟ کہیں نظر نہیں آئے گا ایسا خاندان. یہاں تو بیٹا باپ کی ذمہ داری نہیں لے پاتا, باپ بیٹے کی ذمہ داری نہیں لے پاتا. اجی وہ ہمارے صاحبزادے ہوں گے مگر میں ہر چیز کی ذمہ داری تھوڑی نہیں لوں گا. مگر یہاں بات یہ ہے کہ اتنا اتحاد ہے تینت میں, طہارت میں, عظمت میں, جلالت میں, رفعت میں, بلندی میں, رخشندگی میں, سپردگی میں, پائندگی میں, زندگی میں, حیات میں, اعجاز میں, اتنا اتحاد ہے مزاج میں, معراج میں کہ ذرا سا بھی فرق نہیں ہے, ذرا سا بھی فرق نہیں. اچھا بس سنیے, میں جو بات کہنا چاہتا ہوں ہو سکتا ہے کوئی نئی بات ہو جائے اور شاید اس سے پہلے آپ کے اذہان عالیہ سے نہ گزری ہو, اس لیے تھوڑا سا رک کے وضاحت کرنا چاہتا ہوں. وہ کون سا امتحان تھا جو حضرت ابراہیم کا لیا گیا تو انہیں ایک صنف کی امامت دی گئی؟ کون سا امتحان تھا, کون سی کریٹیکل سچویشن تھی جس سے حضرت ابراہیم گزرے, جس سے حضرت ابراہیم گزرے؟ دیکھیے اللہ نے کہا میرے امتحان میں آتش نمرود میں جانا ہوگا, ٹھیک ہے مانگے. میرے امتحان میں وطن چھوڑنا ہوگا, ہمارا امتحان یہ کہ میری محبت میں وطن چھوڑنا ہوگا, ٹھیک ہے مالک. ہجرت کرنی ہوگی, ہاں کریں گے. ایک وادی غیر ذی زر نان کلٹیویٹڈ ایریے میں جانا ہوگا جہاں زراعت کا کوئی انتظام نہیں ہوگا, ٹھیک ہے مالک, چلے جائیں گے. ربنا انی اسکنتو من ذریتی بواد غیر ذی زرع, ہم اپنی ذریت کو وہاں رکھیں گے کہ جہاں پر کوئی زراعت کا انتظام نہیں, کوئی پیڑ پودا نہیں, کوئی درخت نہیں, کوئی باغیچہ نہیں, کوئی گلشن نہیں, ایسی جگہ پر رکھیں گے اپنی ذریت کو. یہ میری ذریت کا کام ہے کہ وہ جنگل کو گلزار بنا دے, یہ میری ذریت کا کام ہوگا, یہ میری ذریت کا کام ہوگا. بہت توجہ رکھیے گا. وہ بھی ہو گیا, یعنی حضرت ابراہیم ہجرت کر کے مکے آئے نینوا سے, مقام عرس, وہ کربلا وہ وطن ہے حضرت ابراہیم کا. بہت بڑی بات ہے, غور کرنے والی بات ہے. حضرت ابراہیم کربلا سے نینوا سے مکے کی طرف آئے, ہزاروں سال کے بعد پوتے نے جو ہجرت کی تو وہ مکے سے کربلا کی طرف جا رہا ہے. حج کو عمرے میں بدلنے, میں مصائب پر نہیں آ رہا ہوں مگر ایک جملہ ضرور کہوں گا کہ ہزاروں سال کے بعد یہ تاریخ دہرائی گئی مگر ہجرت میں منزل کا فرق ہو گیا. وہاں منزل مکہ, یہاں منزل کربلا. اسی لیے تو شاید علامہ اقبال نے کہا تھا کہ عجیب سادہ اور رنگی ہے داستان حرام, نہایت اس کی حسین, ابتدا ہے اسماعیل. نہایت یعنی انتہا حسین ہے, ابتدا اسماعیل ہے. تو وہ منزل تھی مکہ, حسین کی منزل کربلا. بہت توجہ رکھیے گا, وہ ہجرت ہو رہی تھی دین کو پھیلانے کے لیے, یہ ہجرت ہو رہی تھی دین کو بچانے کے لیے. دین کو بچانا تھا, دین کو قائم رکھنا تھا, لہذا حسین نے مکہ سے کربلا کی طرف ہجرت کی, مکہ سے حج کو عمرے میں تبدیل کیا اور کربلا چلے گئے. اچھا بہرحال جب یہاں تک امتحان کی بات پہنچ گئی تب اللہ نے حضرت ابراہیم سے کیا کہا؟ خواب دیکھا انہوں نے, خواب کو وہی الہی سمجھا, سب کچھ آپ کو معلوم ہے, مجھے اب اس پہ بہت زیادہ تبصرہ نہیں کرنا. خواب دیکھا, خواب کو وہی الہی سمجھا اور اس کے بعد گئے اور جا کر کے بیٹے کے گلے پر چھری رکھی, آنکھوں میں پٹی ہے اور دمبا آ گیا اور اللہ نے کہا کہ وہ صدقت رویا, تم نے خواب کو سچ کر دکھایا, اب ہم تم امتحان میں 100% کامیاب ہو. چونکہ اس وقت ذرائع ابلاغ میڈیا یہودیوں اور عیسائیوں کے ہاتھ میں, لہذا وہ بھی آپ پر کوئی اعتراض نہیں کرتے, ورنہ سب سے پہلا اعتراض. مگر بات یہ کہ حضرت ابراہیم کو ماننا تو ان کی بھی مجبوری ہے. کیوں؟ کیونکہ حضرت ابراہیم کے دو بیٹے ہیں, ایک حضرت اسماعیل ہیں, ایک حضرت اسحاق ہیں. حضرت اسحاق ہی کی نسل سے حضرت موسیٰ ہیں اور حضرت عیسیٰ ہیں, لہذا جو موسیٰ تک ماننے والے تھے وہ یہودی ہو گئے اور جو حضرت عیسیٰ تک بڑھے وہ عیسائی ہو گئے. تو پتہ چلا ابراہیم کو تو سبھی کو ماننا ہے, بات شجرے کی ہے, لہذا کوئی اعتراض نہیں کر رہا. مگر آپ ذرا سا ایک ٹھنڈے دماغ سے سوچئے, اگر یہ پورا واقعہ پورے سینریو کے ساتھ آپ کسی زندیق دہریے انبلیور جو اللہ کو نہیں مانتا اس کے سامنے رکھ دیں تو
تو وہ کہے گا اس سے بڑی معاذ اللہ آتنکواد کی کوئی اور مثال نہیں ہوگی، ٹیررزم کی کوئی اور مثال نہیں ہوگی، کہ جہاں باپ بیٹے کے گلے پر چھری رکھ رہا اور کیا صاحب خواب دیکھا تھا، ارے آج کوئی ہم اس واقعے کو مان ہی نہیں سکتے، وہ یہی کہے گا یہ کیسا اللہ کا نبی کی خواب دیکھا اور بیٹے کے گلے پر چھری رکھ دی، چھری رکھ دی، یہ کوئی بات نہیں، یہ کوئی بات ہی نہیں، اس سے بڑی اور کیا مثال ہوگی معاذ اللہ ٹیررزم کی، اگر آج کوئی باپ ایسا کرے اور کہے کہ صاحب ہم نے خواب میں دیکھا تھا تو ہتھکڑیاں لگ جائیں گی اور جیل پہنچ جائے گا اور مقدمہ ہوگا اور سارے میڈیا والے کیش کریں گے اسے، ارے باپ تھا بیٹے کے گلے پر چھری رکھ رہا تھا، ہم ایسے مار رہا تھا، کہہ رہا تھا اللہ کا حکم تھا، یہ ہے درندگی معاذ اللہ، ہے تو اب یہی کہا جائے گا نا بھائی، میں آپ کو ایک عجیب و غریب فکر دے رہا ہوں، خطیب اسی کو کہتے ہیں جو نظریات کو اپنے نظریات کو بیان کرے اور سامعین کے سوچنے کا نظریہ بدلے، سمجھ رہے ہیں، آپ ذرا سا غور کیجئے، یہ باتیں اکثر ممبر کا عنوان نہیں بن پاتی ہیں، مگر غور کرنے والی بات ہے کہ آخر اتنی بڑی بات ہو گئی، اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، اگر آپ کسی انبلیور زندیق دہریے یا کسی کافر و مشرک کے سامنے اس بات کو رکھیں گے تو وہ انکار کرے گا کہ نہیں کرے گا، یہ کون سی بات ہے، اسی لیے تو آپ بم پھوڑتے ہیں، اسی لیے تو آپ آتنکواد کے حامی ہیں، اسی لیے تو آپ جہاد کے نام پر لوگوں کی گردنیں اڑا دیتے ہیں، کیونکہ وہاں باپ ہی آپ کا نبی ہی ایسا ہے کہ باپ ہے اور بیٹے کے گلے پر چھری رکھ رہا، اس کے پیچھے پورا سینریو، پورا ہر منظر کا ایک پس منظر ہوتا بھائی، یہی آخری بات ہے اور یہی ربط مصائب ہوگا اور مجلس تمام ہو جائے گی، ہر منظر کا ایک پس منظر ہوتا ہے، ہر واقعے کی ایک علت ہوتی ہے، ایک سبب، ایک ریزن، ایک وجہ، جس کی وجہ سے وہ واقعہ وجود میں آتا ہے، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حضرت ابراہیم کو ایسا خواب اللہ کیوں دکھا رہا تھا، اب حضرت ابراہیم نے اس پر عمل کیوں کیا، چونکہ جس دور میں حضرت ابراہیم آئے تھے وہ نمرود جیسے جابر اور ظالم حکمراں کا دور تھا، اور اس دور میں بہت توجہ رکھیے گا، امامت کہاں جاتی ہے میں یہ بتانا چاہتا ہوں، اس دور میں عالم یہ تھا کہ نمرود نے بہت سے ٹیمپلز اور معبد قدے بنوا رکھے تھے، اور اس میں جو سب سے بڑا معبد قدہ تھا، عبادت گاہ تھی نمرود کی، جہاں سب سے بڑا بت کھڑا ہوتا تھا، وہ ہوبل سے بھی بڑا تھا، بہت بڑا بت، جب نمرود شام کے وقت نکلتا تھا تو اپنی سواری پہ بیٹھ کر شاہی انداز میں جب وہ باہر نکلتا تھا تو دو رویا قطار میں اس کی عام کھڑی ہو جاتی تھی، یہ کہاں کی تہذیب تھی، نینوا کی، یہ میسوپوٹامیا، انڈس ویلی سویلائزیشن، ہڑپا، ان سب سے پہلے کی تہذیب ہے، سب سے قدیم تہذیب، تہذیب ہے بیبیلون، ہسٹری آف بیبیلون، بابل کی تہذیب، سب سے قدیم تہذیب، اس میں نمرود یہ کر رہا تھا کہ اس نے ایک بہت بڑا بت بنوا رکھا تھا، نمرود سب کو یہ کہتا تھا کہ میں خدا ہوں، اور کہتا تھا میرا آقا یہ ہے جس کے آگے میں سر جھکاتا ہوں، دو رویا قطار میں لوگ کھڑے ہو جاتے تھے، نمرود کی سواری نکلتی تھی، وہ سواری تیزی سے جاتی تھی، لوگ استقبال کرتے تھے، گھنٹے بجنا شروع ہو جاتے تھے، اور نمرود جا کے وہاں سر جھکاتا تھا تو اس وقت ساری عوام سجدے میں گر جاتی تھی، ایک بھی ایسا نہیں تھا کہ جو مخالفت کرے، ایک بھی ایسا جابر اور ظالم بادشاہ تھا، اگر کسی نے مخالفت کی تو اس کی گردن فوراً وہیں اڑا دی جاتی تھی، لہذا کسی میں ہمت نہیں تھی، اس نے اعلان کیا کہ یہ بہت بڑا بت ہے، میرا بھی خدا ہے یہ، جسے اس سے اپنی منت اور مراد پوری کروانی ہے، اور اگر کسی کی ایسی مراد ہے جو پوری نہیں ہو رہی ہے تو وہ کسی معصوم بچے کی کو قربان کرے، اس کے سر کو کاٹے اور اس کے خون سے اس کے پیر کو دھوئے تو اس کی مراد پوری ہوگی، اس عالم میں صفاقیت اور بربریت اور ظلم اور استبداد کا وہ ماحول گرم ہو گیا کہ ماؤں کی گودیاں ویران ہونے لگی، چھوٹے چھوٹے بچے ماؤں کی گود سے لیے جاتے تھے اور ذبح کیے جاتے تھے اور اس کے خون کو اس کے قدموں پر ڈالا جاتا تھا اور اس کے بعد شور مچایا جاتا تھا، اس دور میں حضرت ابراہیم پیدا ہوئے تھے، بہت توجہ رکھیے گا، اس دور میں حضرت ابراہیم
ابراہیم پیدا ہوئے تھے اور نبوت پر مبعوث ہوئے تھے، لہذا جب حضرت ابراہیم نے یہ ماحول دیکھا تو انہوں نے کہا یہ تمہارا کیسا خدا ہے، اگر تمہیں اس کی محبت پر اتنا ہی یقین ہے تو دوسروں کی گودیاں کیوں ویران کرتے ہو، اپنے بچوں کو ذبح کرو، اپنی گود کے پالوں کو مار دو۔ میں بہت توجہ چاہ رہا ہوں عزیزان گرامی، پتہ نہیں میں سوچئے گا میں کہاں سے نکال کے لایا ہوں، اپنی ماؤں کو اپنی گودوں کو ویران کرو، اپنے بچوں کو قربان کرو اور پھر اس سے اپنی مراد بنواؤ، میں بھی تو دیکھوں یہ تمہارا کیسا خدا ہے۔ ایسے دور میں کسی نے ابراہیم سے کہا کہ ابراہیم ہماری چھوڑو جسے تم خدا مانتے ہو، اگر تم میں ہمت ہے تو اپنی اولاد کو قربان کر کے دکھاؤ اس کی محبت میں۔ مسئلہ یہ تھا کہ ابراہیم کے کوئی اولاد ہی نہیں تھی، 120 سال کے ہو گئے تھے، 90 سال کی بی بی سارا ہے، بی بی ہاجرہ ہے، اور اب کوئی اولاد نہیں ہے، کوئی امکان نہیں ہے۔ اللہ نے کہا وبشر نہ ہو پہ غلام علیم، ابراہیم ہم نے تمہیں اولاد دی، اسماعیل جیسی اولاد دی۔ اب جب ابراہیم کو اسماعیل جیسی اولاد مل گئی تو اب ابراہیم کہہ کے تو چلے آئے تھے، مگر کوئی کافر یہ کہتا کہ ابراہیم، میں بہت توجہ چاہ رہا ہوں بھائی، ابراہیم ہم سے تو کہتے تھے، اب جس خدا کی وحدانیت کا تم اعلان کرتے ہو، ہمت ہو تو اس کی محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کر کے دکھاؤ۔ اس لیے ابراہیم کو خواب دکھایا گیا، ابراہیم تم یہ بات کہہ چکے ہو، تم یہ بات کہہ چکے ہو، مسئلہ تمہاری تو میری توحیدی کا نہیں ہے، تمہاری نبوت کا بھی ہے۔ ابراہیم نے جو مسلسل 3 دن خواب دیکھا تو اسے اللہ کی وحی سمجھا، اس کے بعد بیٹے کے پاس آئے، کہا بیٹا میں نے ایسا ایسا خواب دیکھا ہے، بیٹا بھی اللہ کا نبی تھا۔ بیٹے نے کہا ماں بابا بسم اللہ انشاءاللہ من الصابرین، باپ و بیٹے چلے منا کی پہاڑی، میں چھری ایک ہاتھ میں رسی لی، چھری لی، چھری کو گردن پر رکھا، بیٹے کو قربان گاہ پر لٹایا، ابھی خنجر چلنے والا تھا کہ اوپر سے دمبا آیا اور دمبے نے آ کر قربان ہو، دمبا قربان ہو گیا، ادھر دمبا قربان ہوا، اسماعیل بچ گئے۔ ابراہیم نے اٹھ کے کہا دیکھو وہ تمہارا جھوٹا خدا ہے جو معصوم بچوں کے خون بہا دیتا ہے، یہ میرا خدا ہے، یہ میرا خدا ہے، یہ میرا خدا ہے کہ میں نے اس کی محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کرنا چاہا، اللہ نے میرے بیٹے کو زندگی عطا کر دی۔ ایک صلوات بھیجے محمد و آل محمد۔ یہ ہے واقعہ، ایک صلوات اور بھیجے محمد و آل محمد۔ وہ تمہارا اور یہ میرا خدا۔ پتا چلا آپ کو کہ امامت کہاں ملتی ہے، کس منزل پر ملتی ہے؟ جس فقہ سے ہمارا تعلق ہے وہاں تو ہم دو رکعت کا امام بھی بغیر عدل کے نہیں مانتے۔ ارے بھیا کیا سن لیا آپ نے، ہاں دو رکعت کا امام بھی ہم بغیر عدل کے تسلیم نہیں کرتے۔ پہلی شرط ہے عدالت، عدالت پہلی شرط ہے۔ ارے جب دو رکعت کا امام ہماری فقہ میں بغیر عدل کے نہیں ہوتا تو کائنات کا امام ہم بغیر عدل کے کیسے مان لیں گے؟ اسی لیے ہم ایسے کو امام مانتے ہیں۔ یہ مسلمان مورخین نہیں، انگریز مورخین، جرمن مورخ جارج جرداخ کہتا ہے، وہ علی کی شخصیت کو انسانیت کی عدالت میں کھڑا کرتا ہے اور صرف ایک لفظ کہتا ہے۔ اس زمانے وہ علی کا ذکر یہ نہیں کر رہا ہے کہ علی پر کتاب لکھ رہا ہو اور یہ کہے کہ وہ علی جو کعبے میں آیا، وہ علی جس نے 3 دن میں قرآن، توریت، زبور، انجیل سب کچھ نبی کے ہاتھوں پر سنا دی، وہ علی جس نے گہوارے میں کلہ اجدر کو چیر کے پھینک دیا، وہ علی جس نے احد میں کفار کو بھگایا، وہ علی جس نے بدر میں مشرکین کو مسمار کیا، وہ علی جس نے خیبر کے دروازے کو اپنی دو انگلیوں پر پھول کی طرح اٹھا لیا، وہ یہ سب کچھ نہیں کہتا۔ وہ کہتا 4 سال کی علی کی خلافت ظاہری ہے اور میں اس 4 سال کی بات کر رہا ہوں، اور علی کی شخصیت کو انسانیت کی عدالت میں کھڑا کر کے جارج جرداخ کہتا ہے اس زمانے تیرا کیا بگڑ جاتا اگر تو ہر دور میں ہمیں ایک علی عطا کر دیتا۔ یہ آپ نے ایسا بادشاہ، ایسا حکمراں ہو، ایسا عادل،
کہ علی کہتے ہیں کہ میرا عدل مجھے اجازت نہیں دیتا کہ کائنات کی حکومت دی جائے اور ایک چوٹی سے کے منہ سے ایک دانہ چھین لیا جائے۔ علی اس بات کو ترجیح دے گا کہ اسے رزق مل جائے، کائنات کی حکومت کو علی ٹھوکر مار دے گا، ٹھوکر۔ آج کے حکمراں علی کی حکومت سے اور علی کے بتائے ہوئے جملوں سے درس لے کہ علی کیسے عادل حقیقی کا مظہر تھا اور کیسا عدل تھا علی کا، کیسا عدل تھا علی کا، کس انداز کا عدل۔ جارج جرداخ کہتا ہے 4 years، 4 سال کا پیریڈ، بس گفتگو ختم ہو رہی ہے، 4 سال کا پیریڈ، 4 سال کا ٹینیور، اور اس میں علی نے اپنی حکومت کے آخری سال میں ممبر پر اعلان کیا کہ ایک انسان کی 3 بنیادی ضرورتیں ہوتی ہیں، روٹی، کپڑا، مکان۔ تم میں سے کوئی ایک ہو جو کھڑا ہو کے کہے کہ علی نے اس کی اس ضرورت کو پورا نہیں کیا؟ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کون کہہ رہا ہے بھائی؟ جرمن مورخ جارج جرداخ، وہ کہہ رہا ہے کہ علی اپنی حکومت میں کہہ رہے، تم میں سے کوئی ایک ہو جو یہ کہے کہ علی نے اس کی اس ضرورت کو پورا نہیں کیا؟ انکساری کا عالم دیکھیے، منگل کے دن خلافت ملی، خلافت ظاہری، منگل کا دن 18 ذی الحج۔ مجھے مرحوم خطیب الایمان یاد آ رہے ہیں، وہ ایک جملہ کہا کرتے تھے کہ وہ بھی 18 ذی الحج کا دن تھا، یعنی نبی نے اعلان بھی 18 ذی الحج کو کیا، امت نے مانا بھی 18 ذی الحج کو۔ اے بہت بڑا جملہ تھا 18 ذی الحج، جو انگریزی اعتبار سے 21 مارچ پڑ گئی، جو آپ نوروز کی یاد مناتے ہیں۔ منگل کا دن گزر گیا، آیا بدھ کا دن گزر گیا، جمعرات کا دن گزر گیا، سارے عالم اسلام میں شور ہو گیا، خلیفۃ المسلمین، امیر المومنین، یاسب الدین، قائد غر المحجلین، حاکم یوم الدین، اب اپنی منزل پہ آئے ہیں اور ان کو خلافت ظاہری ملی ہے۔ علی عجیب و غریب انداز اختیار کر رہے ہیں، جمعہ کا دن ہے، مجمع بھرا ہوا، جو اب تک کے نماز نہیں پڑھتے تھے سمجھ رہے، وہ بھی دیکھنے آئے کہ آخر دیکھیں کیا منظر ہے، اور کچھ ایسے کہ جو ظالم کے پیچھے نماز نہیں پڑھنا چاہتے، اب انہیں بھی موقع مل گیا تو مسجد کا کیا عالم ہوگا۔ مسجد کوفہ انبیاء کا مصلی معمولی بات نہیں ہے، خانہ کعبہ، آپ جائیں زیارت پر، جو لوگ زیارت پر جاتے ہیں وہ تصدیق کریں گے کہ وہ جب اعمال کراتے ہیں آپ کو تو یہی کہتے ہیں مسجد کوفہ یعنی خانہ کعبہ، خانہ کعبہ کا بدل ہے مسجد کوفہ، خانہ کعبہ کا بدل انبیاء کا مصلی ہے، معمولی بات نہیں ہے۔ اب اتنی بڑی مسجد، پوری مسجد بھری، دل رکھنے کی جگہ نہیں۔ اب تک کیا ہوتا تھا؟ کیونکہ اب تک عدالت نہیں تھی تو حکومت کا انداز یہ تھا کہ سیاست اور حکومت اتنے زور و شور پر چڑھ کے لوگوں کے ساتھ ظلم اور بربریت کا انداز اختیار کیے ہوئے تھی کہ لوگ ڈرتے تھے جب اعلان ہوتا تھا کہ خلافت ماں تشریف لا رہے ہیں۔ اب یہاں منزل یہ ہے کہ چوتھی خلافت ظاہری لوگوں نے سمجھا کہ ابھی خلیفہ صاحب آئیں گے تو اعلان ہوگا۔ اتنے میں دیکھا ایک شخص دو لوگوں کے ساتھ خاموشی سے مسجد کے دروازے میں داخل ہو رہا ہے، پیون لگی ہوئی ابا ہے، سر پر مشقت کے پسینے سے بھیگا ہوا امامہ ہے۔ میں نے بہت بڑا جملہ کہا ہے بھائی، جملوں کو محسوس کیا کرو، سر پر مشقت کے پسینے سے بھیگا ہوا امامہ، پیون لگی ہوئی ابا، یعنی ایسے پیون کہ لگ رہا ہے کہ ابا نہیں ہے بلکہ قرآن کے اوراق پر کہیں توریت نظر آ رہی ہے، کہیں زبور نظر آ رہی ہے، کہیں انجیل۔ ایک مرتبہ تاجے انما کی انگوٹھی پہنے ہوئے آئے تطہیر کے سائے میں، کائنات کا عادل بادشاہ، عادل حقیقی کا مظہر مسجد کے دروازے پہ آیا۔ عالم یہ ہے کہ ادھر ادھر سلمان ہے، ادھر ایک طرف جوشن کبیر ہے، ایک طرف جوشن صغیر ہے، بیچ میں جناب امیر ہے، بیچ میں جناب امیر ہے۔ ایک مرتبہ مسجد میں جو آخری
صف میں جو ایک شخص بیٹھا ہوا ہے جو بڑا غریب سا ہے, لوگ اس کے پاس بیٹھنا پسند نہیں کر رہے تھے مگر کیا کریں جگہ ہی نہیں ہے تو بیٹھنا ہے. علی نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا, کیا انکساری ہے ذرا دیکھیے, اس کے کندھے پہ. آج کے حکمراں درس نے اس کو کہتے ہیں حکومت, کندھے پہ ہاتھ رکھا. اس نے ایک مرتبہ کہا کون, کہا بھائی راستہ دے دے. کہا پہلے سے کیوں نہیں آئے, اب مسجد میں جگہ نہیں ہے, جاؤ جا کے پیچھے بیٹھو. تمہیں پتا نہیں خلیفۃ المسلمین نماز پڑھا رہے. کہا کس کے پیچھے نماز پڑھنے آیا. کہا امیر المومنین. کہا اس کا کوئی نام بھی ہے. کہا علی ابن ابی طالب. تو نے پوچھا اس لیے بتا دیا, ورنہ نام لینے کے لیے بھی زبان کی طہارت کی ضرورت ہوتی ہے. میں کہاں اس منزل پہ ہوں, علی کی محبت سے سرشار تھا. ایک مرتبہ کہا اچھا علی کے پیچھے نماز پڑھنے آیا, یہ بتا علی کو جگہ نہیں دے گا تو علی نماز جا کے پڑھائے گا کیسے. یہ ہے حاکم, ذرا غور کیجیے آپ. ہمارے پاس ذرا سا عہدہ مل جاتا دماغ خراب ہو جاتا, وہ کائنات کی امامت اور اختیار ملا ہوا ہے. اس کے بعد عالم یہ علی کو جگہ نہیں دے گا, علی کو جگہ نہیں دے گا تو میں کیسے آگے جاؤں گا, کیسے نماز پڑھاؤں گا. ایک مرتبہ مجمع کائی کی طرح سے چھٹا, علی گئے. جانے کے بعد نماز سے پہلے علی نے ممبر پہ, بس گفتگو ختم ہو رہی ہے, مولا آپ کو سلامت رکھے, خوبصورتی سے آپ نے سن لیا, ممبر پہ علی آئے. آنے کے بعد منزل یہ ہے کہ پہلے پہ پیر رکھا, ورنہ سیاست تو یہ تھی کہ نبی بیٹھتے تھے یہاں, جو صاحب آئے وہ بیٹھے اس سے ایک مقام نیچے, جو دوسرے آئے وہ اس سے ایک مقام نیچے, پھر اس سے ایک مقام نیچے, تاکہ علی اب جب آئے تو کوئی جگہ ہی نہ بچے. میں کیا کہہ رہا, کوئی جگہ نہ بچے, کیونکہ زینے تو ختم ہو گئے ہیں. یہ ہے انداز. مگر علی نے ممبر کی طرف رخ کیا, ممبر نے وارث ممبر کو دیکھا, خطیب ممبر سلونی کو, عالم علم لدنی کو. جیسے ہی ممبر نے دیکھا کہا مولا بسم اللہ. علی نے پہلے پہ پیر رکھا, دوسرے پہ پیر رکھا, تیسرے پہ پیر رکھا, اور صرف عدل الہی کے سلسلے میں علی نے پہلا جملہ کہا کہ اس خدا کے عدل پر میں راضی ہوں کہ آج حق اپنے مقام پہ آ گیا. آج حق اپنے مقام پہ آ گیا, اپنی منزل پہ آ گیا. یہ ہے منزل کہ جہاں عدالت کا عالم یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی غیر مسلم سے بھی آپ پوچھے, ہندوستان کے پرائم منسٹر تھے راجیو گاندھی, انہوں نے کسی مسلمان سے سوال کیا تھا کہ گڈ گورننس کا سب سے بہترین اگزامپل کہاں ہے, تو اس نے کہا مجھے نہیں پتا. کسی شیعہ عالم تک بات پہنچی, انہوں نے نہج البلاغہ میں وہ خط جو مولا نے مالک اشتر کے نام رکھا تھا جب انہیں گورنر بنا کے بھیجا تھا کہ رعایا کے ساتھ تمہارا کیسا سلوک ہونا چاہیے, وہ اس کی کاپی کروا کر ٹرانسلیٹ کروا کے اسے راجو گاندھی کے پاس بھیج دیا. جب تک راجو گاندھی زندہ رہے اپنے سرہانے رکھ کے اس خط کو سوتے تھے. اس سے بہترین مثال حکومت کی کوئی ہو ہی نہیں سکتی کہ ابن عباس یہ جوتی جو تمہاری نظر میں کوئی وقت نہیں رکھتی, جس میں ہر طرف سے جو جوتی پھٹی ہوئی ہے, تسمے ٹوٹے ہوئے ہیں, میں اسے سی رہا ہوں, اور تم کہہ رہے ہو یا علی نعلین بدل دیجئے. قسم خدا کی جس علی کے قبضہ قدرت میں جان ہے, وہ حکومت جو عدل پہ قائم نہ ہو اور جس میں کسی غریب کا لہو چوسا جائے, علی کی نظر میں وہ حکومت اس نعلین سے بھی بدتر ہے, اس بوسیدہ نعلین سے بھی بدتر ہے. سوچئے اس کو کہتے ہیں عدالت, اور اس کو کہتے ہیں عدل, اور اس کو کہتے ہیں حکومت. یہ ہے حکومت, یہ ہے اللہ کی طرف سے عطا کردہ حکومت, کہ جہاں پر باپ اس منزل پہ ہے تو اب بیٹا کیا ہے, تو بیٹا بھی وہ ہے کہ تیروں کے مسلح پر حسین سے یزید کا کوئی ذاتی ڈسپیوٹ نہیں تھا, کوئی ذاتی ڈسپیوٹ تھا, بات صرف اتنی تھی, چونکہ مرحوم کو ایک کربلا کے شہدا میں ایک شہید سے بھی بہت زیادہ عقیدت تھی, لہذا میں وہاں تک آؤں گا, اور اس کے بعد بس دو تین جملے ہیں مصائب کے, مجلس تمام ہو جائے. اللہ ان کی روح کے درجات عالی کرے. بہت خوبصورتی سے مجلسیں سنتے تھے اور پڑھتے بھی تھے, زبردست مجلسیں پڑھتے تھے, بے پناہ علم تھا, بے پناہ عرفان تھا انہیں. اسی لیے زندگی بھر ان سے اس کرسی پر ایسی سینسٹیو جگہ پر بیٹھنے کے بعد بھی کوئی لغزش نہیں ہوئی.
چونکہ زندگی بھر حلال کا کھایا، لہذا بیٹے بھی ایسے ہوئے کہ اطاعت گزار، فرما بردار، عبادت شعار. اس بات کے گواہ بزرگ بھی ہیں اور ہم خود بھی. جو خدمت کی ہے اللہ اس کا صلہ تو انہیں آخرت میں دے گا، ورنہ ماں باپ وہ نعم البدل ہیں کہ وہ عظیم ہستیاں ہیں جن کا کوئی نعم البدل نہیں ہے. کوئی بھی خزانے قدرت میں ممکن نہیں ہے کہ وہ ماں یا باپ کا جگہ لے لے وہ چیز. بہرحال عزیزو، دل میرا بھی رو رہا ہے، مگر میں جو کہنا جا رہا ہوں کہ بات حسین کی اللہ اور یزید کے درمیان ایک ڈسپیوٹ تھا، ایک بہت بڑا فیصلہ ہونا تھا. حسین سے یزید کو کوئی وہ نہیں تھا، مطلب وہ تو بیعت اس بات پر لے رہا تھا کہ یزید اپنے آپ کو مالک الملک ثابت کرنے پر تلا تھا. سمجھ رہے ہیں آپ؟ یزید اپنے آپ کو مالک الملک ثابت کرنا چاہ رہا تھا. حسین نے کہا، مالک تو نے ہمیں شہادت کا درجہ دیا، تو بھی شہید ہے ہم بھی شہید ہیں، ہمارے خاندان کا وتیرہ یہ رہا ہے کہ ہم شہادت دیتے ہیں، اب ہم شہادت دیں گے، مگر جس فیصلے کی زمین کو ہم طے کریں گے وہ زمین کربلا ہوگی. کربلا کسی صحرا کا نام نہیں ہے، کربلا کسی ریگزار کا نام نہیں ہے، کربلا کسی شط فرات کا نام نہیں ہے، کربلا کوئی زمین ماریا نہیں ہے، بلکہ کربلا توحید الہی اور اللہ کے مالک الملک ثابت ہونے کی عدالت گاہ ہے. کربلا وہ عدالت ہے، وہ عدالت گاہ ہے کہ جہاں سے اللہ کا مالک الملک ہونا ثابت ہوتا ہے. سمجھ رہے ہیں؟ میں نے جملہ کہا تھا، اب یہ اور بات ہے کہ لکھنؤ میں وہ اہل زبان اس طرح نہیں رہے. بہرحال عزاداروں، حسین چلے کیونکہ شہادت کی منزل تھی، حسین کو گواہیاں دینی تھی، حسین کو گواہیاں دینی تھی، شہادت کی منزل تھی، لہذا حسین اپنے ساتھ کچھ دستاویز لے کے چلے. محسوس کیجئے گا، اگر احساس ہو جائے گا تو کلیجہ یہیں پھٹ جائے گا. حسین اپنے ساتھ دستاویز لے کے چلے کیونکہ حسین کو بہت بڑی گواہی دینی تھی، اللہ کے مالک الملک ہونے کی گواہی دینی تھی. خود حسین کو ملا کے یہ دستاویز 72 تھے. حسین کربلا میں پہنچ گئے، 4 محرم سے ان دستاویز کی ترتیب کرنے میں حسین کچھ اتنا منہمک ہوئے کہ نہ حسین کو کھانے کا ہوش رہا نہ پینے کا ہوش رہا. میں نے پھر بڑا جملہ کہا تھا، آپ اپنے ظرف کے حساب سے سمجھتے رہے. 4 محرم سے حسین اتنا مصروف ہو گئے دستاویزوں کی ترتیب کرنے میں کہ حسین کو نہ کھانے کا ہوش ہے نہ پینے کا ہوش ہے. اب حسین کے بچے بھی فرات کی طرف دیکھتے نہیں، کیونکہ انہیں شہادت دینی ہے اور اللہ کو مالک الملک ثابت کرنا ہے. کربلا کی عدالت میں روز عاشور یہ فیصلہ ہونا ہے، دن طے ہو چکا ہے، شب عاشور. حسین نے جو دستاویزوں کی ترتیب دے لی تو ایک مرتبہ سوچا کہ میرے دستاویزوں میں آخر کتنی چمک ہے، یہ تو دیکھا جائے. حسین نے چراغ بجھا دیے، قسم خدا کی چراغ بجھے، مگر حسین جنہیں شہادت کی منزل ہی کے لیے لائے تھے، جنہیں شہادت کی منزل پر لائے تھے، ان دستاویزوں میں کچھ اتنی چمک ہوئی کہ میدان کربلا رشک کوہ طور بن گیا، رشک کوہ طور بن گیا. ایک مرتبہ حسین مطمئن ہو گئے، صبح عاشور علی اکبر کی اذان سے مقدمے کا اعلان ہو گیا، مقدمہ شروع ہوا، شہادتیں دی جا رہی ہیں، ایک کے بعد ایک اللہ کے مالک الملک ہونے کی گواہی دی جا رہی ہے. کبھی جان جاتے ہیں،
کبھی ہر جاتے ہیں، کبھی زہر جاتے ہیں، کبھی سعید جاتے ہیں، کبھی بچپن کا دوست حبیب جاتا ہے، کبھی نانا کا سپاہی، نانا کا صحابی مسلم ابن حوصجہ جا رہا ہے، حسین سارے دستاویزوں کو شہادت کی منزل پر نثار کر رہے ہیں، ایک ایک دستاویز اپنی اپنی قربانی دے کر اللہ کے مالک الملک ہونے کو ثابت کر رہا ہے۔ لیجیے انصار و اصحاب قربان ہو گئے، ایک مرتبہ منزل وہ آ گئی کہ اب حسین کے اپنے جگر کے ٹکڑے ہیں، کبھی ہم شکل پیغمبر کو بھیج دیا، لاؤ اس کا کوئی جواب، کبھی عباس ہے، کبھی قاسم ہے، کبھی عون ہے، کبھی محمد ہے۔ جب سارے دستاویز حسین نے دے دیے اللہ کے مالک الملک کو، حسین ثابت کر چکے ہیں، ایک مرتبہ آواز قدرت آئی، بس حسین تم نے کمال کر دیا، اب حسین مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے۔ کہا نہیں مالک، میں اسے پائیدار کرنا چاہتا ہوں تاکہ کربلا میں یہ فیصلہ حتمی ہو جائے، تاکہ کربلا کے بعد اب کوئی تیری توحید کو چیلنج کرنے والا نہ ہو، اب کوئی تیری توحید پر سوال اٹھانے والا نہ ہو، کوئی ایسا جابر بن کے نہ ابھرے جو حجت خدا سے بیعت کا مطالبہ کرے۔ ایک مرتبہ حسین خیمے میں آئے، نظریں دوڑائی، کچھ نظر نہیں آیا۔ جب حسین کو کچھ نظر نہیں آیا تو حسین نے ایک مرتبہ بی بی زینب سے پوچھا، میری بہن زینب شریکت الحسین، میری بہن زینب میرے مصائب میں میری شریکہ ہو تم، میرے مشن میں میری شریکہ ہو تم، میری بہن کوئی اور دستاویز رہ گئی ہے اللہ کی توحید کو ثابت کرنے کے لیے؟ ایک مرتبہ بہن نے کہا، دو گود کے پالے بچے تھے، آپ کو میں نے نثار کر دیے، ام لیلہ کا اکبر نہیں، ام فروہ کا قاسم نہیں۔ ایک مرتبہ حسین خاموش کھڑے ہیں کہ ایک کونے سے آواز آئی، بس سنیے گا، مرحوم کو یہ منزلیں بڑی پسند تھی، ایک کونے سے رباب کی آواز آئی، اے میرے آقا، اے میرے والی، اے میرے وارث، کوئی نہیں رہا۔ تو کیا ہوا؟ ایک نیلم کا چھوٹا سا ٹکڑا ہے، اگر آپ کہیں تو میں اسے گواہی کی صورت میں پیش کروں۔ حسین نے ایک مرتبہ کا رباب لا، اس کو میں اپنے دونوں ہاتھوں پر اٹھاؤں گا۔ ایک مرتبہ اس چھوٹے سے نیلم کو لے کر حسین دونوں ہاتھوں پر چلے، مگر نیلم میں چمک اتنی تھی کہ حسین نے ابا کا دامن ڈال رکھا تھا۔ ایک مرتبہ جو حسین میدان میں پہنچے اور ابا کا دامن ہٹایا تو نیلم میں ایسی چمک پیدا ہوئی کہ میدان کربلا میں شہنشاہ تشنا لب کے چہرے سے وہ نور نکلا کہ ظالموں کی آنکھوں سے نہ جانے کتنا پانی برس گیا، کتنا پانی بہ گیا۔ ایک مرتبہ عجیب منزل ہو گئی، حسین نے بچے کو زمین پر لٹا دیا، آؤ اسے پانی پلا دو، یہ چھ ماہ کا بچہ ہے، ننا سا بچہ ہے، ہاں آزادار ہو۔ مگر قیام چونکہ مرحوم کو حضرت علی اصغر سے بڑی عقیدت تھی، لہذا میں بہترین انسان ثواب چاہتا ہوں مرحوم کے لیے۔ آزادار ہو، قیامت ہو گئی، لاؤ اس بچے کو پانی پلا دو، کوئی نہ آیا۔ حسین نے بچے کو ایک مرتبہ اپنے دونوں ہاتھوں پر اٹھا لیا، اٹھانے کے بعد ایک مرتبہ بچے کو دیکھا، دیکھ کے کہا، میرے لال تو بھی تو حجت خدا کا بیٹا، تو خود پانی مانگ لے۔ ایک شہنشاہ مسکراہٹ نے، شہنشاہ تبسم نے ایک مرتبہ اپنے لبوں پر سوکھی ہوئی زبان کو پھیرنا شروع کیا، ادھر پھیرتے جا رہے ہیں، ادھر قیامت ہوتی جا رہی ہے، تین پھلوں کا تیر چلا، بچہ باپ کے ہاتھوں پر منقلب ہو گیا۔ وہ مجھے ایک جملہ کہنا، ہائے رباب کا مقدر، گودی اجڑ گئی، ابھی کچھ دیر میں مانگ بھی اجڑنے والی ہے، مگر حسین نے بچے کی قبر بنا دی۔ کربلا میں ظالموں کو یہ بھی گوارا نہ ہوا، شام غریبا ایک ملون نیزہ لے کے کربلا کی زمین پارا، جہاں بھی نم زمین دیکھتا نیزہ مار دیتا۔ ایک مرتبہ فضا نے جو یہ منظر دیکھا، کہ رباب تیرے بچے کی خیر، اب جو ماں نے دیکھا نیزہ پڑا، ایک نیزے میں چھوٹا سا لاشا الجھ کے آ گیا، ماں کے سامنے نیزہ نکالا گیا، گردن کو کاٹا گیا، سر کو نیزے پر بلند کیا گیا، نیزہ بڑا تھا، سر چھوٹا تھا، ماں دیکھ رہی تھی۔
کربلا میں قیامت ہو رہی. لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسیعلم الذین ظلموا ایام ينقلبون. الہی بحق ذرا و ابیہا و بالیہا و بنیہا, پروردگارہ تجھے محمد والے محمد کا واسطہ ہمارے ذکر خیر کو قبول فرما. مالک تجھے محمد والے محمد کا واسطہ ہم کو آخری دم تک کے مودت اہل بیت میں ثابت قدم رکھ. مالک تجھے محمد والے محمد کا واسطہ جہاں جہاں بھی شیعان حیدر کرار ہیں ان کی جان و مال و عزت و آبرو و ناموس کی حفاظت فرما. پروردگارہ جو لوگ بھی شیعان حیدر کرار میں بیمار ہیں ان کو بیمار کربلا کے صدقے میں شفاء عاجلہ عطا فرما. پروردگارہ تجھے محمد والے محمد کا واسطہ ظلم اپنی حدوں تک پہنچ رہا ہے, ظلم اور ظالمین کے خاتمے کے لیے اور خصوصاً کربلا والوں کے خون کے انتقام کے لیے ہمارے بارو سرکار کے ظہور میں تعجیل فرما اور ہمارا شمار ان کے آوان و انصار میں کر. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ایک مرتبہ پھر سورہ ہم اور تین مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت فرما کر مرحوم الحاج سید رہبر حسین جعفری ابن سید اظہر حسن صاحب مرحوم کی روح کو بتصدق محمد والے محمد کے سال فرما.